الحمد لله الحمد لله رب العالمين الذي أرسل الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم ساتھیوں اور مشفق اساتذہ اکرام آج میں آپ حضرات کے سامنے جمعہ کی فضیلت کے متعلق چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں بزرگوں اور دوستوں اللہ تعالیٰ نے انسانوں دنیا اور آخرت کے لیے انسان دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے آسمان کتابیں اتارا ہے نبیوں کو بھیجا سال میں 12 مہینے بنائے مہینوں میں رمضان کے مہینوں کو فضیلت دی راتوں میں شب قدر شب برات کو فضیلت دی دنوں میں جمعہ کے دن کو فضیلت دی سوال جمعہ کی اتنی فضیلت کیوں ہے فرمایا جمعہ کے معنی جمع ہونا کے ہے اللہ نے آدم علیہ السلام کے جو مٹی ساری زمینوں سے لی گئی جمعہ کے دن ہی جمع کیے گئے جمعہ کے دن آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی جمعہ کے دن جنت میں داخل کیے گئے جمعہ کے دن جنت سے نکالے گئے جمعہ کے دن ساری کائنات قائم ہوئی جمعہ کے دن قیامت واقع ہوگی نظر یہیدیوں نے عید کا دن ہفتے کو بنایا نصارہ نے عید کا دن عید اتوار کو بنایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کا عید کا دن جمعہ کے دن بتایا بزرگو دوستو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے غسل وغیرہ سے فارغ ہو کر مسجد کو چلانے کی ترغیب دی ہے حدیث پاک میں آیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب جمعہ کا دن آتا ہے تو فرشتے مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو جاتے ہیں مسجد میں آنے والے کا نام ترتیب سے لکھتے ہیں سب سے پہلے آنے والے کا نام ایسا ہے سب سے پہلے آنے والے کا نام مثال ایسا ہے جیسے کسی نے اون قربانی میں دی اس کے بعد آنے والے کا مثال ایسا ہے کسی نے گائے قربانی میں دی اس کے بعد آنے والے کا مثال ایسا ہے کسی نے بکرا قربانی میں دی اس کے بعد آنے والے کا مثال ایسا ہے کسی نے مرغی قربانی میں دی اس کے بعد آنے والے کا مثال ایسا ہے کسی نے انڈا قربانی میں دی دعا کریں ہم سب کو جمعہ کی فضلت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے آخر دعوانا والحمدللہ لہو مہت نبی کا جس میں تغیر یاد آئے